الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم محترم بزرگوں بھائیو دوستو اللہ تبارک و تعالی نے مردوں کے لیے عبادت کرنے کی خاص جگہیں بنائی ہے بنانے کا حکم دیا ہے اس کی تعظیم کرنے کا حکم دیا ہے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی تاکید اور اس کی تعظیم کرنے کا حکم دیا ہے ویسے اس امت کی خاصیت ہے کہ یہ جہاں بھی زمین کے پاک حصے پر نماز ادا کرے گی اس کی نماز ادا ہو جائے گی لیکن خصوصیت کے ساتھ کچھ جگہوں کو بنانے کا حکم دیا ہے کہ جہاں پر سب مل کر ایک ساتھ اللہ کی عبادت کریں دنیا میں بہت ساری چیزیں بن جاتی ہیں بہت ساری عمارتیں کھڑی کی جاتی ہیں ایسی ایسی عمارتیں ہوتی ہیں کہ آدمی دیکھتا رہ جاتا ہے بہت بڑے بڑے مضبوط مکانات بنتے ہیں مضبوط تعمیرات کی جاتی ہے لیکن اس کا تقدس اور اس کی فضیلت دل میں اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے جتنی ایک مسجد اور جتنی ایک اللہ کے گھر کی ہوتی ہے یعنی ہر مسلمان مسجد کو دیکھ کر اپنے دل میں اس کا احترام محسوس کرتا ہے اس کی تعظیم اپنے دل میں رکھتا ہے تو میرے بھائیوں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ہم اس کے گھر میں جمع ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں یہ بہت ہی زیادہ تعظیم والا گھر ہے بہت ہی زیادہ عظمت والا گھر ہے یہاں تک کہ مسجد میں داخل ہوتے وقت آدمی کے دل میں ایسا احساس ہونا چاہیے کہ میں کسی محترم جگہ میں داخل ہو رہا ہوں کسی بڑے گھر میں داخل ہو رہا ہوں ایسا احساس ہونا چاہیے تب جا کے اس کی تعظیم اور اس کی عظمت دل میں آئے گی اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ مسجد میں جب بندہ داخل ہو تو اس کو چاہیے کہ مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھا کرے کیونکہ بڑے گھر میں داخل ہو رہا ہے یہ میرا تمہارا گھر نہیں ہے اور کسی دنیا کے بڑے انسان بڑے مالدار کا گھر نہیں ہے یہ تو مالداروں کا مالدار غنیوں کا غنی ہے اس کا گھر ہے اس کا در ہے اس میں داخل ہونے کے کچھ آداب ہوتے ہیں اسی لیے روایت میں آتا ہے کہ جب بندہ مسجد میں داخل ہو اس کو چاہیے کہ مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھا کرے روایت میں ہے اللہم افتح لی ابواب رحمتک اتنا پڑھ کے پھر مسجد میں داخل ہونا چاہیے کہ جہاں سے مسجد کی شرعی حد شروع ہوتی ہے کہ جہاں سے جماعت کھانا کہا جاتا ہے اس میں داخل ہوتے وقت دہنا پیر داخل کرے پھر دعا پڑھے پھر اس کے بعد مسجد میں داخل ہو جائے
عجیب بات ہے کہ یہاں اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اے اللہ میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، کیونکہ مسجد تو اللہ کی رحمتوں کا گھر ہے، یہاں تو رحمتیں ہی رحمتیں ہیں، برکتیں ہی برکتیں ہیں، اور خدا کی مہربانی ہی مہربانی یہاں ہوتی ہے، کیونکہ اعمال رحمتوں والے کیے جاتے ہیں، اعمال اللہ کے فضل کو اپنی طرف کھینچنے والے اعمال کیے جاتے ہیں، اس لیے یہاں یہ کہا جاتا ہے کہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. اللہ ہمیں اس کی حقیقت نصیب فرمائے. ہم مسجد میں داخل ہوتے لیکن اس کا احساس نہیں ہوتا، احساس ہونا چاہیے. روایتوں میں آتا ہے کہ جب بندہ مسجد میں داخل ہو اور وقت ہے تو اس کو چاہیے کہ دو رکعت تحیت المسجد بھی پڑھ لیا کرے، اور اس کی وجہ لکھی ہے کہ تحیت المسجد کیوں کہا گیا پڑھنے کے لیے، اس لیے کہ یہ گھر بنایا گیا ہے عبادت کے لیے، تو آتے ہی فوراً عبادت میں لگ جاؤ، یعنی دو رکعت تحیت المسجد پڑھا کرو. دوسری وجہ، شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے یہ بھی لکھی ہے کہ اس گھر میں داخل ہونے کے آداب تقاضے یہ ہے کہ جس کا گھر ہے اس کو راضی کرنے کے لیے تم سجدے کیا کرو، جس کے گھر میں تم داخل ہو رہے ہو اس کو راضی کرنے کے لیے اس کے سامنے تم سجدہ کرو، اپنی پیشانی اس کے سامنے جھکاؤ، اس سے وہ تم سے اس کے ذریعے سے وہ تم سے راضی ہو جائے گا. تو اس بنیاد پر کہا جاتا ہے کہ وقت ہے، فارغ ہے اور ہم دو رکعت پڑھ سکتے ہیں، تو ہمارا وہ وقت دو رکعت میں داخل ہونا چاہیے، یعنی دو رکعت پڑھیں، ادھر ادھر کھڑے رہ کے ٹائم پاس نہ کریں. مسجد میں داخل ہونے کے بعد جماعت کے لیے کھڑا ہونے کا انتظار کھڑے کھڑے کرنا، کوئی دروازے پر کھڑا رہے، کوئی بیچ میں کھڑا رہے، کوئی باہر کھڑا رہے، یا مسجد کے اندر کسی بھی جگہ پر کھڑے کھڑے انتظار کرنا، یہ آداب کے خلاف ہے. 5 سیکنڈ بھی باقی ہو کہ ابھی اقامت شروع ہو جائے گی تو بھی بیٹھ جاؤ، چاہے تم کو بیٹھ کے پھر کھڑا ہونا پڑے، آداب یہ ہے کہ تم بیٹھ جایا کرو. یہ بہت بڑا عظمت والا گھر ہے، جتنی تعظیم دل میں زیادہ ہوگی اتنا اللہ تعالیٰ احساس نصیب کرے گا اور بار بار آنے کی توفیق ہوگی. اور جو بندہ جتنی مرتبہ مسجد میں زیادہ آئے گا اتنی مرتبہ وہ اللہ کا مہمان بنتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جو بندہ صبح میں مسجد میں داخل ہوا، شام کے وقت مسجد میں داخل ہوا، یعنی دونوں وقت بتا کر یہ کہنا مقصود ہے کہ بار بار مسجد میں آتا جاتا رہتا ہے، تو وہ اللہ کا مہمان کہلاتا ہے، اللہ اس کا میزبان بنتا ہے. میری اور آپ کی میزبانی اور مہمانی کیسی ہوتی ہم جانتے ہیں، لیکن جس کا میزبان خدا بن جائے اور جو بندہ اللہ کا مہمان بنتا ہو وہ تعلق کیسا ہوگا. یہ ساری چیزیں احساس کے اوپر موقوف ہے. آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں، احساس زندہ ہے زندگی میں تو ہر چیز کی حقیقت سمجھ میں آئے گی. ہر چیز کی حقیقت سمجھنے کے لیے احساس باقی ہونا چاہیے. احساس نہیں رہا تو کتنی بھی تقریریں کرو، قرآن کی آیتیں سناؤ، حدیث سناؤ، کہہ کے سناؤ کہ یہ قرآن کی بات، یہ حدیث کی بات، لیکن احساس کے اندر طاقت باقی نہیں ہے، وہ سارا بیکار ہے، کچھ فائدہ نہیں. احساس ہونا چاہیے کہ میں اللہ کا مہمان بن کے مسجد میں داخل ہوا ہوں، اللہ کا محترم گھر ہے، میں اس میں داخل ہوا ہوں، مجھے دو رکعت پڑھ کے داخل ہونا چاہیے، مجھ سے جو ہو سکے اتنی اس کا احترام کرنا چاہیے. اسی لیے روایتوں میں آتا ہے کہ ایک یہودی عالم نے آ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، مسجد پر سب زمین کے اوپر سب سے زیادہ عظمت والا گھر کون سا ہے، سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ زمین کے اوپر اللہ کے یہاں کون سی ہے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دینے سے پہلے یہ خیال کیا کہ اس سوال کا جواب اللہ سے حاصل کیا جائے. جبرائیل علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے، نبی علیہ السلام کی خدمت میں آئے اور پھر نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ سوال ہے، تم اس کا جواب لے کر آ جاؤ. جبرائیل علیہ السلام اوپر گئے اللہ کے یہاں اور جانے کے بعد یہ سوال کیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے یہ سوال ہے کہ زمین پر سب سے زیادہ پسندیدہ حصہ آپ کے یہاں کون سا ہے؟
تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے نبی علیہ السلام کی خدمت میں پہنچایا، اور اس کے بعد نبی علیہ السلام نے اس یہودی عالم کے سامنے جواب دیا. نبی علیہ السلام فرماتے اللہ کا ارشاد ہے کہ سب سے زیادہ خیر البقاع، سب سے بہترین حصہ مسجد ہے. زمین کے اوپر جتنے حصے، سب سے زیادہ بہترین پسندیدہ حصہ اللہ کے یہاں مسجد کا حصہ ہے. اور شر البقاع، سب سے زیادہ برا حصہ بازار ہے. یہ صحیح ابن حبان کی روایت ہے. تو اللہ کے یہاں اس کا مقام ہے، ہم سمجھے تو صحیح، اس کا خیال تو رکھے، اس کی تعظیم اپنے دل میں بٹھائے، اس کے ساتھ تعلق رکھا جائے. جو بندہ مسجد کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، تعلق رکھنے کا مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ ایک آدمی کونے میں آ کے بیٹھ جاوے، گھر بھی نہ جائے، کمائے بھی نہیں، کھیتی بھی نہ کرے، کچھ بھی نہ کرے، یہ مطلب نہیں ہے. تعلق کا مطلب یہ ہوتا ہے اس کے دل میں مسجد کی حاضری کا دھیان رہتا ہے. کب اذان ہو جائے میں مسجد میں پہنچوں، کب مجھے عبادت کی توفیق ملے میں مسجد میں پہنچوں. ایسا قلب ہو معلقم بالمساجد، اس کا دل مسجد کے ساتھ اٹکا ہوا رہتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو عرش کا سایہ نصیب کرے گا. معمولی چیز ہے، مسلم شریف کی روایت ہے سات قسم کے آدمی ہوں گے کل قیامت کے دن، تیز دھوپ کے اندر، کہ جہاں یہ تو سورج تو کتنا لاکھوں کروڑوں میل ہم سے دور ہے، تب بھی ابھی سے ہمارے اندر گھبراہٹ شروع ہو گئی ہے. لوگ انتظام کرنا شروع کرتے کہ ایسا ہوگا ویسا ہوگا، گرمی کیسے رہے گی. اتنا دور ہونے کے باوجود اس وقت ایک بالشت سورج ہم سے دور ہوگا، ایک بالشت یعنی ایک وید کے برابر سورج ہم سے دور ہوگا. ایسے موقع پر لوگ پریشانی کے عالم میں ہوں گے. سات قسم کے آدمیوں کو اللہ پاک چن کر کے اپنے عرش کے سائے میں رکھے گا. کتنی بڑی عزت ہے، ہم کسی جگہ پر کھانے کے لیے چلے جاوے، وہاں زیادہ گرمی پڑ رہی، دھوپ زیادہ ہے، اور کسی آدمی نے جگہ دے دی کہ آپ یہاں آ کر بیٹھ جائیے، سائے میں آ جائیے، آپ کو دھوپ لگے گی، تو جتنے کھڑے لوگ ہیں ان میں سے جس کو الگ کیا جائے گا اس کی کتنی عظیم، اس کی عزت سمجھی جائے گی کہ مجھے بیٹھنے کی جگہ ملی، مجھے سایہ دیا گیا، رسپیکٹ ہوئی میں. تو وہاں قیامت کے دن اللہ پاک ایسے لوگوں کو موقع دے گا جن کے دل مسجد کے ساتھ اٹکے ہوئے رہتے ہیں. معمولی چیز نہیں ہے یہ. ہم جتنا تعلق بنائیں گے مسجد کے ساتھ اتنا تعلق بڑھتا رہے گا، مسجد کا احترام جتنا ہوگا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب بندہ مسجد میں آئے قرآن کی بات، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے انسانو جب تم مسجد میں داخل ہو تو زینت کے ساتھ، صاف ستھرے اچھے ہونے کی حالت میں تم مسجد میں آیا کرو. زینت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی حالت اختیار کی جائے کہ جہاں ہم اچھی جگہ پر جانے کے لیے وہ حالت اختیار کرتے ہیں. ایسے کپڑے پہنے جائیں جن کپڑوں کو پہن کر ہم اچھی سے اچھی جگہ پر جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں. میرا اور آپ کا یہ حال ہوتا ہے کہ ایسے کپڑوں میں ہم مسجد میں آ جاتے ہیں کہ ہم انہی کپڑوں میں کسی رشتے دار کے یہاں شادی میں جانا چاہے تو ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ ایسے تو کپڑے پہن کے جاتے ہیں. کوئی ملنے کے لیے ہمارے گھر پر آ جائے، ہم نے جو کپڑا پہنا ہے انہی کپڑوں میں ہم اس سے ملنا پسند نہیں کرتے کہ میری عزت چلی جائے گی. ایسے کپڑوں میں مسجد میں داخل ہو جانا، کیا یہ مسجد کی شان، مسجد کے آداب کے خلاف ہے؟ مسجد میں آنے کے لیے قرآن کی بات، خود زینتکم، زینت اختیار کرو، اچھے صاف ستھرے بن کے مسجد میں آیا کرو. ایسی حالت میں مسجد میں آنا یہ ایک احترام کرنے والے کی نشانی ہے کہ یہ بندہ اللہ کے گھر کا احترام کرتا ہے، تعلق رکھتا ہے. چپ چاپ مسجد میں بیٹھنا، اللہ کے ذکر میں لگے رہنا اور اللہ کی یاد میں دھیان میں رہنا، یہ مسجد کے آداب میں سے داخل ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں دو جوانوں کو دیکھا انہوں نے کہ وہ مسجد میں زور سے باتیں کر رہے ہیں، آواز کر رہے ہیں، مسجد میں زور زور سے باتیں کر رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں کو بلایا ایک شخص کے واسطے سے اور کہا کہ من این انتما، تم کہاں کے رہنے والے ہو پہلے یہ بتاؤ. انہوں نے کہا کہ ہم طائف کے رہنے والے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر تم دونوں اس بستی کے رہنے والے ہوتے تو میں تمہاری ایسی پٹائی کرتا کہ تمہیں تکلیف ہو جاتی، ایسا مارتا میں تم کو کہ تم مسجد میں شور مچاتے ہو. مسجد میں آواز کرنا، شور مچانا، مسجد کے آداب کے خلاف کرنا، یہ ہم سے کیسے ہو سکتا ہے؟
ایک مسلمان کا جو احترام مسجد کو دیکھ کر اس کا دل بھر جانا چاہیے کہ اللہ کا گھر ہے، مبارک گھر ہے، رحمتوں والا گھر ہے، یہاں آنے کے بعد تو ہمیں سکون ملتا ہے، ہمیں سکون چین کی بیٹھک ہمیں نصیب ہوتی ہے۔ آج دنیا اپنا ٹینشن دور کرنے کے لیے، اپنا ڈپریشن دور کرنے کے لیے کیسی کیسی جگہوں پر جاتی ہے گھومنے کے لیے، لیکن جہاں تک گھومتے وہاں تک دائمی ان کو ہمیشہ کا سکون چین نہیں ملتا ہے۔ ڈاکٹروں کے پاس جانے کے بعد وہاں جا کے دوائیاں کھائی جاتی ہیں، نیند کی گولیاں کھائی جاتی ہیں تاکہ سکون اور آرام سے ہم رہ سکیں، لیکن وہ ٹیمپرری ہوتا ہے۔ یہاں آنے والا بندہ سکون کے ساتھ زندگی گزارنے والا بن جاتا ہے۔ یہاں آنے کے بعد جو بدبخت ہوتا ہے، جو بد نصیب ہوتا ہے، وہ خوش نصیب بن جاتا ہے۔ بد نصیب خوش نصیب بن جاتا ہے یہاں آنے کے بعد۔ جن کی قسمتوں میں پریشانی ہوتی ہے، وہ اپنے مسئلے یہاں آ کے حل کراتے ہیں۔ یہ ایسا محترم گھر ہے، اس کا خیال رکھنے والوں کو اللہ پاک کتنی عزتیں دیتا ہے، ان کو عزتوں کے مینار پر پہنچاتا ہے۔ اس کے احترام میں یہ بھی داخل ہے کہ جب بندہ مسجد میں داخل ہوئے تو صاف ستھرا، جیسے میں نے بتایا، ویسا داخل ہونا چاہیے۔ اب ایون اپنے منہ کے اندر کسی طرح کی بدبو نہ ہو، اپنے جسموں میں کسی طرح کی بدبو نہ ہو، ایسی حالت میں مسجد میں آنا چاہیے۔ بخاری اور مسلم کی روایتوں میں ملتا ہے، نبی علیہ السلام نے منع فرمایا ایسے لوگوں کو جو اپنے جو کچھ ایسی چیزیں کھا کر آتے جس کی منہ باقی رہ جاتی ہے۔ مثال کے طور پر حدیث میں لہسن اور پیاز کا تذکرہ ہے، یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے کھانے کے بعد آدمی کے دل میں، آدمی کے منہ میں بدبو باقی رہتی ہے، ڈکار آتی تو بھی بدبو والی ڈکار آتی ہے۔ اس کے ساتھ اور بھی بہت ساری چیزیں جس کے کھانے کے بعد ہمارے منہ کے اندر بدبو باقی رہتی، ایسی چیزوں کو کھا کے مسجد میں نہیں آنا چاہیے۔ فلا یقربن مسجدنا، نبی علیہ السلام فرماتے داخل ہونا تو بہت دور کی بات، قریب بھی نہ آوے۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ فرشتوں کو اس سے تکلیف پہنچتی ہے۔ فرشتوں کو گندگی اچھی نہیں لگتی، فرشتے تو صاف ستھرے رہنے والے، اور تمہارے منہ میں گندی بو آ رہی تو فرشتے اس سے تکلیف محسوس کرتے، اور لوگوں کو تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ ایسی حالت میں نہیں، اپنا صاف ستھرا منہ بنا کر کے، جسم کو صاف ستھرا کر کے پھر مسجد میں داخل ہونا چاہیے۔ مسجد کا خیال رکھنے والے، آنے جانے والوں کو اللہ پاک کیسے کیسے نوازتا ہے۔ تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ مسجد کا خیال انہوں نے رکھا۔ کیسے رکھا؟ کہ وہ جب ملک شام سے واپس آ رہے تھے تو وہ وہاں سے لیمپ لے کر آئے، قندیل لے کر آئے، جس میں تیل ڈال کے دیا جلایا جاتا ہے۔ وہ ملک شام سے آتے ہوئے مدینہ منورہ جب آئے تو وہاں سے ایسے دیے لے کر آئے کہ جس میں تیل ڈال کے روشنی کی جا سکتی ہے۔ تو ایسا دیا لے کر مسجد نبی میں تشریف لائے، اور مغرب کے وقت انہوں نے آ کر روشنی کی، دیا جلایا، کیونکہ اس سے پہلے کوئی وہ روشنی کا انتظام نہیں تھا۔ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں لوگ تھوڑے تھوڑے روشنی میں نمازیں پڑھا کرتے تھے، کچھ تھوڑا سا اجالا ہو گیا نماز پڑھ لی، مستقل انتظام نہیں تھا۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر وہ دیا جلایا، اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مغرب میں تشریف لائے تو دیکھا کہ دیا جل رہا ہے، روشنی ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا کہ یہ کس نے اجالا کیا، کس نے روشنی کی ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا کہ تمیم داری وہ دیا لے کر آئے، انہوں نے جلایا اور اس کی وجہ سے یہ روشنی ہوئی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اگر میری اور لڑکی ہوتی، جو لڑکیاں تھیں ان کی تو شادی ہو چکی تھی، اور لڑکی ہوتی تو میں اتنا خوش ہوا اس روشنی کی وجہ سے کہ میں تمیم داری کے ساتھ اپنی لڑکی کا نکاح کر لیتا، یعنی اپنا اس کو داماد بنا لیتا، اتنے خوش ہوئے۔ ایک صحابی تھے نوفل بن حارث رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ میری بیٹی آپ کی بیٹی ہے، آپ میری بیٹی کا نکاح کرا دے۔ تو ام المغیرہ کا بھی نکاح تمیم داری کے ساتھ کروا دیا، اس بنیاد پر انہوں نے مسجد میں اجالا کیا۔ آج میں اور آپ اگر ایک ٹیوب لائٹ لا کے لگا دے ہوئے، ایک لیمپ لگا دے ہوئے، ایک پنکھا لگا دے ہوئے، یعنی سہولت کا انتظام کر دے ہوئے، تو خدا کیا کتنا درجہ ہمارا اونچا ہوگا۔ یہ کرنے جیسے کام ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے میرے سامنے میری امت کے اعمال کے ثواب پیش کیے گئے، اس میں اتنا بھی میں نے دیکھا کہ اگر کسی نے مسجد میں سے کوئی چھوٹا سا تنکا اٹھا کے اس نے صفائی کر دی تو اس کا ثواب بھی مجھے بتایا گیا۔
कि मस्जिद में से तिनका उठाने का, थोड़ा सा कचरा उठाकर फेंक देने का क्या सवाब है, वो मुझे बताया गया है। तो ये सब अमाल है, जिसको किए जाए तो अल्लाह ताला देता है। जैसे अब ये गर्मी का मौसम शुरू होगा तो हम मस्जिद का कितना इस्तेमाल करते हैं, हमारे ऊपर जब मस्जिद में आते पंखे चालू हो जाते हैं, रात में लाइटें चलती है, और अब गर्मी का मौसम आएगा तो एसी चलेगी। जब आते हैं तो टॉयलेट बाथरूम हमें साफ सुथरा मिलता है, पानी हमें वजू करने के लिए मिल जाता है, सारी मस्जिद साफ सफाई से होती है। ये क्या ऑटोमेटिक चलता रहता है? ये ऑटोमेटिक चलता है, इसके पीछे हैं कुछ लगने वाले, लगाने वाले, और कुछ खर्चा चलता रहता है। हम किस इतना सारा पांचों वक्त इतना सारा इस्तेमाल करें और मस्जिद में दो पैसे भी हम ना देवे तो ये हमारे ऊपर कितना कर्ज कहलाएगा? ये कर्ज है तो नहीं अपनी अपनी जात के ऊपर कि हमें सारी सहूलतें मिल जाए और हम 25-50 रुपये 100 रुपये मस्जिद के डब्बे में ना डाले, तो ये कर्जा लेकर हम घूम रहे हैं अपने सर के ऊपर। देखो मैं सफाई कर दूं, किसी ने मुझे कहा नहीं है कि तू ऐसी बात कह, ये तो मैं अपने मन से कह रहा हूं, अपने मन से कह रहा हूं कि हम मस्जिद में इतना इस्तेमाल करते हैं तो हमें ऐसा भी सोचना चाहिए, कभी 100-150 जुमा के दिन डाल दिए, कभी 500 डाल दिए, जिससे जितना हो सके ये सारी सहूलतों का हमें अल्लाह के यहाँ जितना हम खर्च करेंगे उतना हमें अल्लाह देने वाला। इस घर के एहतराम में ये चीजें दाखिल है, हम समझने की कोशिश करें कि तमीम दारी ने आकर एक दिया जलाया, नबी इतने खुश हुए अपनी बेटी का निकाह कराने के लिए तैयार हो चुके। अगर हम कुछ न कुछ खर्चा करते रहे तो अल्लाह ताला हमसे कितना राशि हो जाएगा। और ये ईमान वालों की शान जो मैंने आयत पढ़ी, इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह वनामन बिल्लाह वलियौमिल आखिर, मस्जिद को आबाद करने वालों जो होते वो ईमान वाले हुआ करते, जिनके अमाल ये अकाम असला, वो नमाज भी पढ़ते हैं, ज़कात भी देते हैं, सिर्फ अल्लाह से डरते, ये इनके अमाल है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो हदीस फरमाई कि शहर जितनी जमीन का हिस्सा उसमें सबसे ज्यादा पसंदीदा हिस्सा अल्लाह के यहाँ मस्जिद है, मस्जिद सबसे ज्यादा पसंदीदा हिस्सा, इसमें वक्त निकालो। ये हमारी तरबियत गाह है, ये हमारी तरबियत की जगह है, यहाँ हमारी तरबियत होती, हमारा दिल अल्लाह की तरफ लगता है। हमारे मुआशरे की इस्लाह के लिए, हमारी इस्लाह के लिए जरूरी है कि मस्जिद के साथ ताल्लुक बढ़ाया जाए, मस्जिद के साथ ताल्लुक ज्यादा रखा जाए, इसमें हमारी इस्लाह होगी। जितना हम मस्जिद से कट के रहेंगे उतनी हमारी तबीयतों में फसाद पैदा होता रहेगा, ये लिख लो मेरी बात। जितना मस्जिद में आने का एहतमाम होगा उतना तबीयत में सुकून होगा, इतना वकार बाकी रहेगा, इतना आदमी के अंदर सुधार रहेगा, और जितने मस्जिद से दूर हो जाएंगे उतने फसाद तबीयत में पैदा होते जाएंगे। आज हमारा ताल्लुक मस्जिद के साथ कितना है? 4 रकात फर्ज पढ़ने के बराबर, इसके बाद खत्म, और बाकी वक्त हमारा होटल में जाता है, पार्कों में जाता है, और यूट्यूब पर जाता है, व्हाट्सएप पर जाता है, पता नहीं कैसे कैसे कामों में हमारा वक्त जाता ही रहता है, इसमें ज्यादा खर्च होता है। अगर हम नहीं देते वक्त तो हम मस्जिद को वक्त नहीं देते, जबकि हमारी एक शान थी कि मस्जिद के अंदर कुछ न कुछ इबादतें चलती रहा करती थी। सहाबा के जमाने में, ताबेईन के जमाने में मस्जिद हरी भरी रहती थी, लोगों के तबीयतों में इस्लाह थी और तरबियत हुआ करती थी। लेकिन आज मैंने और आपने मस्जिद से रिश्ता काट दिया तो हम हर जगह से धुतकारे जाने लगे। जिस दर से हमें मिलना था उसी दर को हमने छोड़ दिया है। आज ऐसे दरों की हमें ठोकरें खानी पड़ रही जहां से हमें बेइज्जत करके रुसवा किया जा रहा है। और मैं इसकी वजह बताऊं, जितने मुसलमान परेशान हाल है, जिनकी जिंदगी में सिल्लती है, जिनकी जिंदगी में रुसवाई है, मैं इसकी वजह कुरान की रोशनी में मैं आपको बताऊं। فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ مَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ। सबसे बड़ा जालिम वो है जो मस्जिद को वीरान करने की कोशिश करता है, जो मस्जिद को तबाह करने की, वीरान करने की कोशिश करता है अपने आमाल के जरिए से, वो सबसे बड़ा जालिम है। तबाह और वैरान करने का मतलब ये तो है, सब समझते हैं कि मस्जिद को गिरा दिया जाए, इसकी ईंट से ईंट बजा दी जाए, कुछ से कुछ किया जाए कि मस्जिद का नामो निशान ना रहे, ये तबाह है, ये बर्बादी है, ये वैरानी है। लेकिन आमाल के जरिए से वैरान करना कि हम आमाल न करें, ये भी हम सबसे बड़े जालिम कहलाएंगे। और इनके लिए है लहू फिद दुनिया खिज़्युन,
ان کے لیے جو ظالم بنے رہتے جو اپنے اعمال سے مسجد کو آباد نہیں کر رہے، لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں رسوائی اور ذلتی ہے. اب دیکھو جیسے حالات ہمارے ساتھ بنتے جا رہے، اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ ہم نے مسجد سے رشتہ توڑا، ہم نے مسجد کو اپنے اعمال کو چھوڑ کر کے ویران کیا، آج ذلتی ہمارے سر پر آ چکی ہے، آج کی رسوائی ہمارے سروں پر آ چکی ہے. یہ محض صرف مسجد کا تعلق چھوڑنے کی وجہ سے. جیسے آندولن کر رہے ہیں کہ جیل بھرو آندولن، جیل بھرو آندولن، ارے مسجد بھرو آندولن کرو، مسجد بھرو. ایسا آندولن کیا جائے، ایسی اسکیم چلائی جائے، ایسی محنت کی جائے، ایسی ترکیب دی جائے، ایسا شوق دلایا جائے اور ایسا پروٹیسٹ کیا جائے، پردرشن کیا جائے کہ لوگ مسجد میں آنے والے ہو جائیں. پھر دیکھو یہ آیت میں جو کہا جائے کہ ایسے لوگوں کے لیے رسوائی ہے، تو ایسے بھرنے والوں کے لیے عزت کا فیصلہ ہو جائے گا، ایسے لوگوں کے لیے عزت کا فیصلہ ہو جائے گا. اگر چند جوان فجر میں اٹھ جائے اور پورے گاؤں میں دو چار چکر لگا دے، ایک اس محلے میں تو اس محلے میں، اور گھر گھر آواز لگا دے، تو کون سی ہماری قیامت ٹوٹ جانے والی. مسجد بھری جا رہی ہے تو سارا ثواب ہمارے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا. اس لیے ایسی کچھ حرکت ہونی چاہیے کہ لوگ کم از کم اتنا تو کریں، اتنا تو کریں کہ ہر پڑوسی مسجد میں آنے کے وقت اپنے پڑوسی کو یاد دلا کے آئے، بھائی نماز کا وقت ہو چکا ہے، نماز کھڑی ہونے کی تیاری. اب تو گھر گھر میں اذانیں سنائی دیتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اگر ہمارا ایمان نماز کے لیے نہیں اٹھا رہا تو کم از کم یاد دلا کے تو نکلے، اپنے بیٹے سے کہہ کے نکلے بیٹا نماز کا وقت ہو چکا ہے، اپنے گھر والوں سے مستورات سے کہہ کے نکلے کہ نماز کا وقت ہو چکا ہے. اتنی تو ہم محنت کر سکتے تو پھر ہماری مسجد بھر جائے گی، ہماری مسجد آباد ہوگی. اور ہر مسلمان اگر اس طرح کی محنت کرے تو ہر مسجد آباد ہوگی. پھر جو ویرانی پر جو سزا خدا نے دی ہے ذلتی رسوائی کی، وہ سزا ہٹا لی جائے گی اور عزتوں والا فیصلہ ہو جائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. کہا سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے امن کا، ہدایت کا، نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنت باقی وہ سنت پڑھیں.